یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اللہ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو رزق بند نہیں کرتا، اس کے لیے آب و دانے کی بندش نہیں کر دیتا، اس کی دیگر ضروریات روک نہیں لیتا، اس کو ہر کچھ بہم پہنچ رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ کسی سے ناراض ہو سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ بندہ سمجھتا میں نماز نہیں پڑھتا، میاں تو کون ہے، تجھے توفیق سجدہ ہی نہیں دی جا رہی، تو نے اللہ کو ناراض کر لیا ہے، وہ تجھے اپنی چوکھٹ پہ بلاتا ہے۔